السلام علیکم، میں ہوں عظمت اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ٹاپ فار آل ٹی وی۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں آپ قد و قامت اور جسم کے لحاظ سے سب سے چھوٹے 8 جانور دیکھ سکیں گے اور آپ جان پائیں گے کہ ان کا سائز کتنا ہے اور وہ کتنا وزن رکھتے ہیں اور یہ کہاں پائے جاتے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل ٹاپ فار آل ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ تو آئیے یہ دلچسپ ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نمبر 8، دا کٹیز ہاگ نوزڈ بیٹ۔ یہ چمگادڑ ہے، اس کا منہ اور ناک سور جیسا ہوتا ہے، اس لیے اسے ہاگ نوزڈ بیٹ کہتے ہیں۔ اس کی لمبائی 1.5 انچ تک ہوتی ہے اور اس کا وزن 2 گرام ہوتا ہے۔ یہ برما اور تائی لینڈ میں ملتے ہیں، دریا کے کنارے چونے کے پتھروں کے غاروں میں پائے جاتے ہیں۔ ایک غار میں 100 سے زائد چمگادڑ ہوتے ہیں۔ نمبر 7، سلینڈر بلائنڈ سنیک۔ اسے تھریڈ سنیک بھی کہتے ہیں۔ یہ دنیا میں سب سے چھوٹا سانپ ہے۔ اس کی میکسیمم لمبائی 4.3 انچ ہوتی ہے۔ یہ سانپ ایشیا، افریقہ، شمالی امریکہ اور جنوبی امریکہ میں پائے جاتے ہیں۔ ان سانپوں کی خوراک چیونٹیاں اور دیمک ہوتے ہیں۔ چھوٹے سائز کی وجہ سے لوگ اسے کیڑا سمجھ بیٹھتے ہیں۔ نمبر 6، پیڈو سائپرس۔ یہ ایک مچھلی ہے اور دنیا میں سب سے چھوٹی مچھلی ہے۔ اس کا میکسیمم سائز 8 ملی میٹر ہوتا ہے۔ ورٹیبریٹس میں سب سے چھوٹے جانوروں میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ یہ انڈونیشیا کے سماٹرا جزیرے میں پائے جاتے ہیں۔ انتہائی چھوٹے ہونے کی وجہ سے اسے ڈھونڈنا بہت مشکل ہے۔ نمبر 5، دا بی ہمنگ برڈ۔ یہ دنیا میں سب سے چھوٹا پرندہ ہے۔ یہ خوبصورت پرندہ 2.2 انچ لمبا ہوتا ہے اور وزن 10 تا 12 گرام ہوتا ہے۔ اگر آپ اس سے تصویر لینا چاہیں تو آپ کو طاقتور بڑا کیمرہ چاہیے، ورنہ اس کی پرتی اور چھوٹے پن کی وجہ سے تصویر صاف نہیں آتی۔ نمبر 4، اسپیکلڈ کیپ ٹرٹوائز۔ یہ دنیا کا سب سے چھوٹا کچھوا ہے۔ یہ جنوبی افریقہ میں اکثر مل جاتا ہے۔ فیمیل ٹرٹل کا سائز تقریباً 4 انچ اور میل کا تقریباً 3 انچ ہوتا ہے اور وزن 95 گرام سے 160 گرام تک ہوتا ہے۔ کچھوے پر رنگین دبے ہوتے ہیں جو اسے اور بھی حسین بنا دیتے ہیں۔ نمبر 3، پیڈوفرائن ایمونسس۔ یہ دنیا میں پایا جانے والا سب سے چھوٹا مینڈک ہے اور ورٹیبریٹ میں بھی سب سے چھوٹا ہے۔ اسے 2009 میں دریافت کیا گیا۔ اس مینڈک کا سائز 0.3 انچ ہے، یعنی 1 انچ کا تیسرا حصہ۔ نمبر 2، پگمی ماربوسیٹ۔ اسے بونا بندر بھی کہتے ہیں۔ یہ کولمبیا، ایکواڈور، بولیویا اور پیرو کے بارانی جنگلات میں پائے جاتے ہیں۔ یہ دنیا کے سب سے چھوٹے بندر ہیں۔ دم کے بغیر ان کی لمبائی 5.5 انچ ہوتی ہے۔ یہ بہت خوبصورت نظر آتے ہیں۔ جوان بندر کا وزن 100 گرام ہوتا ہے۔ ان کی اوسط عمر 12 سال ہے۔ نمبر 1، پگمی ریبٹ۔ یہ دنیا میں پائے جانے والے خرگوشوں میں سب سے چھوٹے اور دلکش ہیں۔
یہ نارتھ امریکہ میں پائے جاتے ہیں۔ جوان خرگوش کی لمبائی تقریباً 9 انچ اور اوسط وزن تقریباً 400 گرام ہوتا ہے۔ اب دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔